मैं हूं आपकी होस्ट ईशा रहमान और आप मुझे देख रहे हैं FM4K टीवी के प्रोग्राम नाज बरदारिया में, जो पाकिस्तान का सबसे मोतबर हालात हाजरा का प्रोग्राम है। व्यूअर्स, इस प्रोग्राम में हमेशा की तरह मेरे सवाल के जवाब देने के लिए, उन पर अपना बेलुख तज्जिया करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद होते हैं हमारे मुल्क के मुमताज़ दानिश्वर, सीनियर कॉलम निगार, तज्जियाकार अदरीस नाज साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर खान साहब, जो वफाकी वज़ीर तवानाई भी हैं, उन्होंने एक तरह से इस बात का एतराफ़ कर लिया कि इमरान खान साहब जो अभी तक उस साजिश का या खतूत का या किसी भी तरह के उन वजूहात का जो अभी तक जिक्र करते आ रहे हैं कि जिनकी वजह से उनकी हुकूमत को गिराया गया, उन सब वजूहात का जो है उन्होंने इतराफ़ किया। आप इस सूरत हाल को किस तरह से देख रहे हैं और क्या कहेंगे? ईशा, पहली बात तो ये कि हम एक बदकिस्मत कौम है जी सर। हमें अफसोस इस बात का है। चले, हम पहली बात तो हम कौम ही नहीं है, एक हजूम है। तो हमें जो लीडर्स मिले हैं वो इंतहाई घटिया हैं और उनका कोई भी अखलाकियात और उनका किसी चीज़ से ताल्लुक़ ही नहीं है। अब ये जो अब चीज़ चल रही है, इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर खान साहब ने जो एक तरह से आप कह रही हैं इतराफ़ किया है, उसमें उन्होंने कहा कि अगर हम इमरान खान की हुकूमत को ना गिराते तो इस साल के आखिर तक हम सारे लोग जो है नाहल हो चुके होते और वगैरह वगैरह, जितनी भी इमरान खान साहब बातें करते हैं। इमरान खान साहब की सिर्फ एक बात से मुझे इत्तेफाक नहीं, और मैं पहले दिन से कहता आ रहा हूँ कि कौमी सलामती के जो इश्यूज़ हैं हमें उनको ज़रा नहीं लेना चाहिए, कौमी सलामती के साथ नहीं खेलना चाहिए। हमारे मुल्क में ये हुआ है कि हम अपने इक़्तिदार के लिए कौमी सलामती को जो है उसके साथ भी खिलवाड़ शुरू कर देते हैं। इमरान खान साहब ने जो कहा था कि एक ख़त लिखा गया, अमेरिका ने साजिश की और अमेरिका ने मुदाखलत की और उसके बाद मुझे गिराया गया, तो सिक्योरिटी काउंसिल में ये बात पहले दिन से ही बिल्कुल साफ़ हो चुकी है कि उसमें किसी किस्म की साजिश नहीं थी। बैरूनी मुदाखलत तो हमेशा पाकिस्तान में रही, अमेरिका की मुदाखलत उससे कौन इनकार कर सकता है कि बैरूनी मुदाखलत नहीं होती, वो तो ठीक है। लेकिन हम पहले दिन से कहते आ रहे हैं इसी प्रोग्राम नाज बरदारिया में कि इसमें किसी किस्म की कोई साजिश नहीं है इमरान खान की हुकूमत को गिराने में। लेकिन ये बात इमरान खान साहब की 100% दुरुस्त है। पहले दिन से इसका मैं कहता आ रहा हूँ, आज फिर कहता हूँ कि जो इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर खान ने कहा कि अगर इमरान खान इनकी हुकूमत आज भी होती, इमरान खान की हुकूमत होती, तो पहली बात तो शहबाज शरीफ जो है उन पर और उनके बेटे पर फर्द जुर्म आयद हो चुकी होती और शायद ये जेल में होते इस वक्त दोनों बाप बेटा। मुस्लिम लीग उनकी जो बड़ी क़यादत है, जिनका उन्होंने नाम लिया, शाहद खाकान अब्बासी और दीगर, उन सब पर संगीन नोयत के मुकदमात हैं। उन्होंने इस मुल्क को लूटा है, बेदर्दी के साथ लूटा है। और जो खुर्रम दस्तगीर खान साहब ने आज कहा कि ये सारे के सारे हम लोग नाहल होते और ये लोग यकीनी तौर पर चक्कियाँ पीसने के काबिल लोग हैं। इन्होंने इस मुल्क को इतनी बार लूटा है, बार बार लूटा है और इतनी बेदर्दी से लूटा है। आप देखिए हमारे हालात इस वक्त क्या हैं। ईशा, मेरे पास और आपके पास इस वक्त रोने धोने के अलावा इस प्रोग्राम में और कुछ बचा ही नहीं है। हम बार बार कहते हैं कि पाकिस्तान जो है वो 55,000 अरब रुपए के कर्जों के बोझ तले है। पाकिस्तान का एक एक बच्चा जो है, अच्छा जो बच्चा पैदा हुआ उस बेचारे को पता ही नहीं है कि मैं 10 लाख रुपए का मकरूज हूँ। वो 6 से 10 लाख रुपए के कर्जे लेकर पैदा हो रहा है। हम पाकिस्तानी जो है, हमें इस बात की फिक्र होती है कि हमने बिजली का बिल कहाँ से देना है, हमने गैस के बिल कहाँ से देने हैं, हमने आटा कहाँ से लाना है, चीनी कहाँ से। पहली बात तो यहाँ पे हर तीसरे दिन बिजली का तो खैर रोना सदा रहेगा, बिजली यहाँ होती नहीं है। और लोड शेडिंग, इनके सारे दामों के बावजूद अभी तक लोड शेडिंग ख़त्म नहीं, ना उसमें कमी वाक़ई हुई है। बिल्कुल ऐसे ही 8 घंटे की लोड शेडिंग इस वक्त शहरी इलाकों में है। कराची वाले तो बेचारे बिलबिला उठे हैं और वो सोच रहे हैं कि हमारा क्या कसूर है, हमें बिजली नहीं दी जाती। जिस शहर में हम रहते हैं, जिसके हम बासी हैं, ये गुजरांवाला है। और आपके लिए मैं अर्ज़ कर दूं, इस वक्त मुझे ठीक से फिगर याद नहीं है, लेकिन कुछ 40 अरब रुपए जो हैं वो हमारे एडवांस है गैपको की तरफ। गुजरांवाला की बासियों ने एडवांस पैसे दे रखे हैं। गैपको ने मुख्तलिफ तरीक़ों से मुख्तलिफ मदों में हमसे पैसे एडवांस लिए हुए हैं और ये इतराफ़ करते हैं गैपको वाले कि गुजरांवाला वो इलाका है, वो ज़िला है जो सबसे ज़्यादा रेवेन्यू देता है और सबसे ज़्यादा, मतलब इसके 100% के करीब जो है वो हम बिल पे करते हैं। हमारे कोई भी ऐसे ड्यूज़ जो हैं वो वापटा के वो गुजरांवाला के शहरियों पे नहीं है, गैपको के। तो गुजरांवाला के शहरियों ने तो आपके ख़जाने में अरबों रुपए एडवांस दिए हुए हैं। इसके बावजूद गुजरांवाला के जो बासी हैं वो 8 घंटे की लोड शेडिंग बर्दाश्त करें। तो हमारे नसीब में क्या है, बिजली कब आएगी, गैस कब आएगी। और गुजरांवाला में आपको पता है ना, घरेलू सार्फिन को गैस नहीं मिलती, वो बेचारे कैसे गुजारा करते हैं, ये एक अलग बात है। तो गुजरांवाला के बासी जो है वो बहुत सारी महरूमियों का शिकार। और पूरे पाकिस्तान को आप देख लीजिए, कराची वाले बिलबिला उठे हैं कि वहाँ पे बिल तो बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, हालांकि वहाँ कुंडा सिस्टम भी है। और कराची वालों, वहाँ कहा जाता है कि जो कराची के बासी हैं वो बिल पूरे नहीं देते वगैरह वगैरह, जो भी है खैर। लेकिन लोड शेडिंग पर काबू नहीं पा सके। हमारे यहाँ बिजली की लोड शेडिंग है, गैस की लोड शेडिंग है
اور بجلی کے نرخوں میں آپ کو پتہ ہے پچھلے دنوں 45% اضافہ کیا، گیس کے بلوں میں اضافہ کیا گیا. اس دفعہ جو بل آنا شروع ہو گئے ہیں آج سے، تو لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ ہم نے جو بجلی اب خون جلا کرے گا، بجلی نہیں جلا کرے گی. یہ ساری صورتحال ایک طرف ہے. اور آج آپ کے توانائی کے منسٹر جناب انجینئر خرم دستگیر خان صاحب نے جو کل رات اعتراف کیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ اگر ہم عمران خان کی حکومت کو گرا نہ دیتے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جتنے بھی اپوزیشن کی یہ جو جماعتیں ہیں جو اس وقت اتحادی حکومت میں بیٹھے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سب لوگ اس لیے اکٹھے ہیں، ایک طرح سے اس لیے اکٹھے ہیں کہ ہم سب پر مقدمات ہیں اور ہم سب کے ساتھ نااہل ہو چکے ہوتے. پیپلز پارٹی کے لوگ نااہل ہو چکے ہوتے. یہ جو کاف لیگ کے لوگ ہیں، آپ کو پتہ ہے نا کہ ابھی مونس صلاحی پر مقدمہ درج ہوا ہے. اسی طرح اگر چوری شجاعت حسین صاحب اور ان کے بیٹے جو ہیں وہ حکومت کا ساتھ نہ دیتے تو ان پر بھی مقدمات ہوتے. تو خرم دستگیر خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگوں نے جلدی اس لیے کی، انہیں پتا تھا کہ IMF کے ساتھ معاہدے کیا ہیں، ہمیں بجلی مہنگا کرنا پڑے گی، ہمیں پیٹرول مہنگا کرنا پڑے گا. یعنی کہ یہ اس وقت انہیں پتا تھا حکومت کرنا جو ہے، بجٹ پیش کرنا یہ بہت مشکل ہے. لیکن جلدی کس بات کی تھی؟ اب اس طرف آ جائیے. جلدی اس بات کی تھی کہ اگر یہ لوگ عمران خان کی حکومت کو نہ گراتے، جس کو عمران خان سازش کہہ رہے ہیں، اگر اس حکومت کو، یہ سارے چور اکٹھے ہوئے ہیں، عمران خان جو کہہ رہے ہیں نا کہ سارے چور اکٹھے ہو گئے، ان لوگوں نے ملک کو لوٹا ہے. MQM والے ہوں، کاف لیگ والے ہوں، مسلم لیگ نون والے ہوں، پیپلز پارٹی والے ہوں، مولانا فضل الرحمان ہوں. آپ کو اندازہ ہی نہیں کہ مولانا فضل الرحمان کیسی لگژری لائف گزار رہے ہیں اور ان کی جائیداد کے مطلب انبار کتنے ان کے پاس دولت کے. تو یہ جتنے لوگ اکٹھے ہوئے ہیں یہ سب کے سب چور تھے. ان لوگوں پہ کرپشن کے مقدمات تھے، یہ لوگ اکٹھے ہوئے، انہوں نے یہ عمران خان سے سازش کہے جو مرضی کہیں، لیکن ان کے مفادات اکٹھے تھے، اس لیے وہ اکٹھے ہوئے عمران خان کی حکومت کو گرا دیا. اگر عمران خان کی حکومت نہ گرتی تو یہ بات ازر من الشمس ہے، نوشتہ دیوار ہے. کو اس وقت جو مسلم لیگ نون کے قائد ہیں میاں شہباز شریف صاحب جو ہمارے وزیر اعظم ہیں، وہ اس وقت جیل کی چکی پیس رہے ہوتے ہیں. حمزہ شہباز شریف جو پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہیں، پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کے، وہ اس جیل کے سلاخوں کے پیچھے ہوتے. اسی طرح پیپلز پارٹی کے لوگ، MQM کے لوگ، مولانا فضل الرحمان کے لوگ، جمعیت علماء پاکستان فضل الرحمان گروپ کے، وہ جیل کے پیچھے ہوتے، وہ سلاخوں کے پیچھے ہوتے، کاف لیگ کے لوگ پیچھے ہوتے. تو یہ سب لوگ انہوں نے ملک کو لوٹا ہے. ہم بار بار اس پروگرام میں عرض کرتے ہیں کہ پاکستانی عوام جو ہے یہ دنیا کی سب سے بھولی، میں بے وقوف نہیں کہتا، سخت لفظ ہو جائے گا، کہنا تو بے وقوف ہی چاہیے. یہ 22 سے 25 کروڑ گھگو گھوڑے ہیں جنہیں سمجھ نہیں آ رہی ہم پہ حکمران کون ہے. میں کہا کرتا تھا عمران خان کی آپ دیکھ لیجیے کنٹینر پہ کون لوگ کھڑے تھے، وہ لوگ جو کھڑے تھے وہ سارے کے سارے نیب کو مطلوب تھے. بالکل سیم یہی صورتحال تھی، ہم انہیں ڈیفینڈ نہیں کر رہے. عمران خان کے ارد گرد آج وہی لوگ ہیں نا، جہانگیر ترین اور ذہین ترین وغیرہ، علیم خان وغیرہ، نظر محمد گوندر، ان پہ 50 ارب روپے کرپشن کے کیسز تھے. تو وہ عمران خان کی طرف کیوں گئے تھے؟ اس وقت ان کے کیسز کھلنے والے تھے. آج یہ لوگ اس حکومت میں کیوں اکٹھے ہیں جو اتحادی حکومت بنی ہوئی ہے کہ ان کے کیسز کھلنے والے تھے اور یہ سزائیں پانے والے تھے. تو ہمارے ملک کے عوام بھولے بالے، میں کہہ لیتا ہوں بھولے بالے عوام کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کوئی بھی گورنمنٹ بنے، جتنے چور چکے لٹیرے ہوتے ہیں اس کی چھایا تلے چلے جاتے ہیں، اس کی چھتر چھاؤں میں چلے جاتے ہیں. اب یہ چور سارے اکٹھے ہو گئے، مسلم لیگ نون کی چھتر چھاؤں میں اکٹھے ہو گئے. وجہ کیا؟ کہ جائے امان کو وہی ملتی ہے جب یہ اقتدار میں ہوتے ہیں. تو ان لوگوں کا کوئی ضمیر نہیں ہے، ان لوگوں کا کوئی کرائٹیریا نہیں ہے، ان لوگوں کی کوئی اخلاقیات نہیں ہے. میں اور آپ جھگڑتے ہیں کہ تم PTI کو کیوں ڈیفینڈ نہیں کر رہے اور تم مسلم لیگ نون کو کیوں ڈیفینڈ کر رہے ہو وغیرہ وغیرہ. یہ جھگڑے عوام میں ہیں، ان چوروں چکوں میں جھگڑے نہیں ہیں. آج ایک پوسٹ وائرل ہوئی ہے، عمران خان صاحب نے کتنی پارٹیاں بدلی اور ان کا ساتھ دیا اور کن کن کو برا کہا اور کن کن کے ساتھ تھے. تو ساری چیزیں آپ کبھی غور کیجئے گا، ان لوگوں کا کوئی دین امان نہیں ہے، ان کا ایک ہی مذہب ہے، پیسہ، دولت، اقتدار، اختیار. تو یہ اقتدار اور اختیار کے لیے آپ کو یاد ہے نا کہ ایک بڑا مشہور جملہ ہوا تھا، ہمارے ہی ایک پاکستانی نے امریکہ میں کھڑے ہو کے کہا تھا کہ انہوں نے کہا کہ یہ ایسی قوم ہے پاکستانی، وہ بھی پاکستانی تھا بے غیرت. اس نے کہا تھا کہ یہ اپنے مفاد کے لیے، پیسوں کے لیے اپنی ماں کو بھی بیچ ڈالتے ہیں. تو یہ لوگ ہیں جو اقتدار کے لیے کچھ بھی کر جاتے ہیں، اپنی ماں بہن کو بیچنے والے لوگ ہیں. تو عیشا یہ ظلم کی بات ہے جو انجینئر خرم دستگیر خان نے کہا، یہ افسوسناک بات ہے پاکستانی قوم کو. بے شک ان کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے، ایک دفعہ ضرور سوچنا چاہیے کہ ہماری لیڈرشپ ہے کیا. یہ اقتدار کے لیے اور جس دلدل میں اس وقت ہم دسے ہوئے، مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے اور کھانے کے لالے پڑے ہوئے ہیں کہ آج رات کو کھانا کیا اور وہ کھانا آئے گا کہاں سے. یہ ساری چیزیں ملا کے آپ دیکھیے گا، اس کی وجہ جو ہے وہ عوام خود ہے، کیونکہ ان کی آنکھیں نہیں کھل رہی، انہیں سمجھ نہیں آ رہی. تو اگر خرم دستگیر خان کا انٹرویو
لوگوں کی سمجھ میں آ جائے تو انہیں پتہ چل جائے گا کہ عمران خان کی حکومت کا درندختہ کیوں ہوا ہے، عمران خان کیوں کلپ رہا ہے کہ میرے ساتھ سازش ہوئی ہے، میرے ساتھ ایک بیرونی مداخلت جو بھی وہ کہہ رہا ہے، یہ سب کچھ کیوں وہ کہہ رہا ہے؟ اس لیے کہ اگر عمران خان آج برسر اقتدار ہوتا تو یہ لوگ یقینی طور پر جیلوں میں ہوتے، نااہل ہو چکے ہوتے. یہ ساری صورتحال ہے عائشہ، اور یہ بڑی افسوسناک بات ہے. میرا دل بڑا دکھی ہے اس سٹیٹمنٹ کے بعد، اور مجھے اپنے سیاستدانوں پہلے بھی بہت غصہ آتا ہے، اور آج تو مجھے شدید نفرت محسوس ہو رہی ہے کہ ہم ایسے ملک میں رہتے ہیں جہاں پہ سیاستدان جو ہیں ان کا ضمیر مردہ ہو چکا ہے، اور وہ سچ مچ اقتدار کے لیے عمران خان کیا چیز ہے، وہ اپنی سگی ماں کے خلاف بھی سازش کر سکتے ہیں.